مچ گیا، مچ گیا، مچ گیا۔ خیمے میں آ کے شاہ نے جب الوداع کہا، مچ گیا، مچ گیا۔ تھا جس کا انتظار وہ ساتھ قریب ہے، مصیبت قریب ہے، کچھ دیر کی ہے بات، قیامت قریب ہے۔ زینب غریب بھائی کی رخصت قریب ہے، یہ کہہ کے مانگا ماں کا جو کرتا سلا ہوا، بہن کے بازو کو جب چومنے لگا، مچ گیا، مچ گیا۔ خیمے میں آ کے شاہ نے جب الوداع کہا، مچ گیا، مچ گیا۔